विश्व भर में प्रसिद्ध बरेली की दरगाह आला हजरत से नबीर आला हजरत तस्लीम मियां ने एक बयान जारी कर कहा कि इस्लाम में कहीं नहीं लिखा कि अपने मफाद के लिए कत्लेआम करो। उन्होंने कहा कि इस्लाम के अनुसार सबको बराबर जीने का हक है। जो लोग इस्लाम को गलत तरीके से पेश कर रहे हैं वो लोग इंसानियत का चश्मा भी उतार चुके हैं। नबीर आला हजरत तस्लीम मियां की ओर से मौलाना मजहर ने प्रेस वार्ता करते हुए बताया कि इस्लाम में कहीं भी नहीं लिखा है कि आप अपने मफाद के लिए कत्लेआम करो। लोग अपने जाती मफाद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। दीन शरीयत से चलता है और हमारे देश का संविधान भी यह अधिकार नहीं देता कि आप कत्ल करो। इसके लिए पुलिस है, कानून है। जानना चाहेंगे आपका नाम बता दीजिएगा। मेरा नाम इमरान मजहर बरकाती। जानना चाहेंगे क्या शरीयत इस बात का हुक्म देती है कि खुदा और जो रसूल की जो लोग बेहरमती कर रहे हैं उनका कत्ल कर दिया जाए? देखिए, ऐसा है कि पूरी दुनिया में जितने भी ममालिक हैं उनमें अपना एक कानून है और तमाम ममालिक अपने दस्तूर के एतबार से, अपने कानून के एतबार से चलते हैं। हमारा मुल्क हिंदुस्तान है और यहाँ पर जो है जो आइन है, इसका जो दस्तूर है, उसी के हिसाब से हम भी जो है वो चलते हैं। यहाँ का मुसलमान उसी हिसाब से ज़िंदगी गुजारता है और कानून को अपने हाथ में नहीं लेता। बात करें बरेली मसलक की, बरेली मसलक आला हजरत मसलक कहलाता है, यहाँ से फतवे भी निकलते हैं। तो क्या संविधान और बरेली मसलक के आला हजरत के संविधान में कुछ अंतर है? बिल्कुल नहीं। ऐसा है कि जो आपने सवाल किया, बहुत अच्छा सवाल है ये, और आज ज़रूरत है इसका जवाब देने की कि जो लोग खुदा और रसूल की गुस्ताखी करते हैं, तौहीन करते हैं, क्या उनको यहाँ कत्ल किया जा सकता है? तो इसका जवाब ये है कि शरीयत मुताहरा में इसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं है। और ख़ासकर सरकार आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इस हवाले से अपनी किताब हुसामुल हरमैन में इन सारी चीज़ों का ज़िक्र किया है और साफ़ तौर से लिखा है कि अगर कोई गुस्ताखी करता है तो अवाम के लिए, उलमा के लिए ये ज़रूरी है कि वो ज़ुबान से रद्द करें, तकरीर के ज़रिए रद्द करें और दलाइल के ज़रिए अपने मज़हब का दिफ़ा करें, ना कि हथियार उठाया जाए, बंदूक उठाई जाए। इस तरह की कोई इजाज़त ना तो आला हज़रत ने दी है। और बरेली शरीफ में इस वक्त जो लोग हैं उनका सबका यही मानना है कि कोई भी अगर गुस्ताखी करता है तो उसका जवाब दलील से दिया जाएगा, उसका जवाब कलम से दिया जाएगा, उसका जवाब ज़ुबान से दिया जाएगा और उसके ख़िलाफ़ जो है वो हथियार उठाने की इजाज़त यहाँ के लोग भी नहीं देते, ना शरीयत देती है। और आला हज़रत ने ख़ास तौर पर इस हवाले से जो कुछ लिखा है, मैं अपने नौजवानों को ये दावत देता हूँ कि वो अगर वाकई आला हज़रत से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो वो आला हज़रत को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करें। और जो लोग पढ़ना नहीं जानते वो इस हवाले से उलमाए कराम से आला हज़रत ने क्या फरमाया, आला हज़रत ने क्या लिखा है, उसको जानने की कोशिश करें। ज़्यादातर देखा जाता है कि नौजवान भटक रहे हैं, दूसरी राह पर चल रहे हैं, तो उनके लिए क्या कहना चाहेंगे? देखिए, मैंने भी अर्ज़ किया ना कि जो कुछ शरीयत ने फरमाया है, शरीयत हमें इस बात की इजाज़त नहीं देती कि हम यहाँ का कानून अपने हाथ में लें। हिंदुस्तान का जो दस्तूर है, जो आइन है, उसको हाथ में लेने की इजाज़त शरीयत हमें नहीं देती। तो मैं अपने नौजवानों से भी यही कहूँगा कि वो बहरहाल जो है वो कानून अपने हाथ में ना लें और शरीयत मुताहरा की पैरवी करें, शरीयत मुताहरा की पासदारी करें। जहाँ पर ऐसी घटनाएं हो रही हैं उसके लिए क्या कहना चाहेंगे? जहाँ पर भी इस तरह की घटनाएं हो रही हैं, सबसे पहले देखिए कि उनके मकसद को हमें समझना होगा। पहले मैं ये अर्ज़ करूँ कि हमारे मुल्क का अक्सर हिंदू आबादी जो है वो सेकुलर जहन की है। वो नहीं चाहती कि दंगा हो, फसाद हो, लड़ाई हो, झगड़ा हो। लेकिन कुछ शरपसंद ऐसे हैं, वो किसी भी मज़हब में हो सकते हैं, जो ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान का अमन व अमान ख़राब हो और यहाँ पर रहने वाले लोग जो हैं वो आपस में लड़ते रहें, झगड़ते रहें। तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि मुसलमान अपने मज़हब के बारे में जाने, शरीयत मुताहरा ने उसको क्या करने का हुक्म दिया और किस चीज़ से रोका है,
اس کو جاننے کی کوشش کریں، انشاءاللہ کوئی ایسا مسئلہ پیدا نہیں ہوگا. اور سب سے ضروری بات یہ ہے کہ ان کے مقصد کو جانیں. ان کا مقصد صرف یہ ہے، جو لوگ گستاخیاں کرتے ہیں، ویڈیوز وائرل کرتے ہیں، ان کا مقصد صرف اتنا ہے کہ وہ آپ کو اکسانا چاہتے ہیں، ابھارنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ آپ جذبات میں آ کر سڑکوں پر آ جائیں. مسلم نوجوان دیکھا جاتا ہے تو سوشل میڈیا اور بحث میں شامل ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہماری شریعت نے کہا ہے کہ ان کو قتل کر دیا جائے. ہرگز نہیں. آپ یا کوئی بھی، چاہے وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، کوئی بھی شریعت مطہرہ کے لاء میں، اسلامک لاء میں یہ نہیں دکھا سکتا کہ عوام کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ کسی گستاخ خدا اور رسول کو قتل کر دے. ہاں، جہاں اسلامی حکومت ہے، جیسے کہ ہمارا ہندوستان یہ آئین سے چلتا ہے، یہاں کا اپنا دستور ہے، ایسے ہی دنیا کی تمام کنٹریز جو ہے وہ اپنے اپنے دستور سے چلتی ہیں. تو جہاں بھی اسلامی حکومت ہوتی ہے تو وہاں پر شرعی قانون نافذ ہوتا ہے، اور جہاں شرعی قانون نافذ ہو، جہاں اسلامی حکومت ہو، وہاں پر بھی یہ حکم ہے کہ اگر بادشاہ اسلام کی اجازت کے بغیر عوام نے کسی گستاخ کو قتل کر دیا تو بادشاہ اسلام، وہاں کا جو سلطان ہوگا، جو پرنس ہوگا، وہ اس کو سزا دے گا. تو اعلیٰ حضرت نے یہی فرمایا ہے کہ جب مملکت اسلامیہ میں اس بات کا تصور نہیں کہ بادشاہ اسلام کی اجازت کے بغیر کوئی عوام میں سے قتل کر دے، تو پھر اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ جہاں اسلامی مملکت نہیں، جہاں اسلامی حکومت نہیں، وہاں یہ حکم کیسے ہو جائے گا. لہٰذا یہاں تو اجازت ہے ہی نہیں ہے. یہاں کیا، پوری دنیا میں اس وقت کوئی اسلامی حکومت نہیں ہے. اس وقت پوری دنیا میں جو ہے وہ اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ عوام جو ہے وہ کسی بھی ملک کے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے، اس کو پامال کرے اور پھر قتل کر دے. اس کی اجازت نہیں ہے. یہ ہے کہ ہماری حکومت کو یہ چاہیے کہ پارلیمنٹ سے کوئی ایسا بل پاس کرے کہ آئندہ کے لیے یہ لوگ جو ہے وہ ڈریں کہ اللہ کی شان میں یا رسول کی شان میں یا اولیاء اللہ کی شان میں توہین کرنے سے باز رہیں. سخت سے سخت ان کے لیے کارروائی کی جائے، ایسا پارلیمنٹ میں بل پاس ہو، یہ ہماری مانگ ہے. اچھا، دیکھا جاتا ہے کہ میڈیا ڈیبیٹ میں کچھ مسلم رہنما آتے ہیں کہ اس پہ بات ہوتی ہے، بحث ہوتی ہے، تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ شریعت سے چلیں گے. تو یہ سنویدھان سے چلے گا دیش یا شریعت سے چلے گا؟ دیکھیے، شریعت سے چلے گا یا سنویدھان سے چلے گا، یہ سوال ہی غلط ہے. یہ سوال اس لیے غلط ہے کہ ہمارا سنویدھان ہی اجازت دیتا ہے کہ اپنی شریعت کو فالو کرو. تو پھر یہ سوال کرنا کہ شریعت سے چلے گا، ایسا درشاتے ہیں وہ لوگ کہ لگتا ہے کہ شریعت الگ چیز ہے اور سنویدھان میں اس کی الگ اجازت ہے. ایسا نہیں ہے، بلکہ سنویدھان میں اجازت ہے کہ اپنی شریعت کو فالو کر سکتے ہیں آپ. تو لہٰذا ہمارے سنویدھان میں، ہندوستانی قانون میں یہ اجازت ہے کہ ہم اپنی شریعت کو فالو کر سکتے ہیں اور اس اعتبار سے ہم اپنے شب و روز بسر کر سکتے ہیں. وہ ان کے مقصد کو سمجھیں. ان کا مقصد صرف آپ کو ابھارنا ہے، اکسانا ہے اور فساد جیسی صورتحال پیدا کرنا ہے اور ملک کے امن و امان کو خطرات میں ڈالنا ہے. لہٰذا سب سے پہلے تو کوئی کلپ اگر آپ کے پاس پہنچتی ہے اس طرح کی گستاخیوں پر مشتمل، تو آپ اس کو آگے فارورڈ نہ کریں. اصل میں آپ آگے فارورڈ کر کے ان کے مقصد کو جو ہے وہ فائدہ پہنچاتے ہیں، ان کے مقصد کو مضبوطی فراہم کرتے ہیں. اس سمجھ چناب کا ماحول ہے یوپی میں، تو دیکھا جاتا ہے مسلم جو یووا ہیں وہ بھی کافی بڑی بحث میں، جو اس سمے ہندو مسلمان کے جو پارٹیاں ہیں مدعا اٹھا رہی ہیں، اس میں شامل ہو رہے ہیں، شریک ہو رہے ہیں. ان کے لیے کیا کہیں گے؟ دیکھیے، سوشل میڈیا پر جو کچھ بحث ہوتی ہے اس سے تو بہرحال پرہیز کرنا چاہیے. نہ تو اس بحث کی کوئی حیثیت ہے اور نہ اس بحث سے کوئی فائدہ ہے. ہاں، آپ کو اگر اپنے ہتوں کے لیے اور اپنے حقوق کے لیے اگر کچھ کرنا ہے تو آپ کو لیگل پروسیس جو ہے کرنا ہوگا. ہمارے آئین میں اس کی لیگلی اجازت ہے اور پورا ایک پروسیس ہے، اس کو ہمیں فالو کر کے اپنے حقوق کو حاصل کرنا چاہیے. اسی طریقے سے اگر کسی نے معاذ اللہ اور رسول کی شان میں گستاخی کی ہے تو ہمارے آئین میں، سنویدھان میں اس بات کی اجازت ہے اور ہم کو یہ کھلی چھوٹ دے رکھی ہے کہ آپ صاحب آئیے، کورٹ آئیے، یہ آپ کا لیگل پروسیس ہے، اس پر عمل کیجئے، اس کو پورا کیجئے اور اس کے بعد میں جو بھی مجرم ہے اس کو سزا دی جائے گی. آپ دیکھ رہے ہیں اسٹار نیوز بھارت. خبروں سے لگاتار اپڈیٹ رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بنے رہیں اسٹار نیوز بھارت کے ساتھ. آپ کی آواز.